سیشن کورٹ کے باہر نامعلوم شخص کی فائرنگ، پیشی پر آیا شخص زخمی ہو گیا، فائرنگ کرنے والا شخص فرار ہو گیا۔ پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی ہے۔ اس واقعے کے بارے میں جانتے ہیں ارشد علی سے۔ ارشد علی بتائیے۔ جی نوید، سیشن کورٹ کے باہر ایک بار پھر جو ہے وہ فائرنگ ہوئی ہے۔ سیشن کورٹ کے بابا گراؤنڈ پارکنگ کے مرکزی گیٹ پر جو ہے وہ فائرنگ ہوئی ہے۔ فائرنگ سے نامعلوم شخص جو ہے وہ شدید زخمی ہوا ہے۔ ریسکیو اہلکاروں نے نامعلوم شخص کو فوری طور پر جو ہے وہ ہاسپٹل میں منتقل کر دیا ہے۔ تاہم جو ہے وہ یہ جو واقعہ پیش آیا ہے، یہ علل صبح جو ہے یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ جیسے ہی سیشن کورٹ کا 8:30 بجے گیٹ جو ہے اوپن ہوا، تو ویسے ہی یہاں پر کوئی 50 سے 60 کے قریب جو ہے وہ سائلین موجود تھے، اور ان سائلین میں جو ہے وہ بدقسمت شخص بھی یہاں پر موجود تھا۔ اور دو موٹر سائیکل سوار جو ہے وہ عین شاہدین کا کہنا ہے کہ باہر سے سوار ہو کر آئے اور اسلحے سے لیس تھے، اور آ کر انہوں نے شدید فائرنگ کر دی اور فائرنگ کرتے ہوئے یہاں سے موقع سے فرار ہو گئے۔ تاہم جو ہے وہ سیشن کورٹ کے مرکزی گیٹ کے اوپر جو ہے وہ پولیس اہلکار بھی تعینات تھے، اور پولیس اہلکاروں نے جو ہے وہ ملزمان کو جو ہے وہ جاتے ہوئے دیکھا۔ تاہم جو ہے وہ کسی قسم کی مزاحمت نہیں کی، اور اس وقت جو ہے وہ شدید زخمی شخص کو جو ہے وہ فوری طور پر طبی امداد کے لیے نیو ہاسپٹل کے اندر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور اس وقت جو ہے وہ پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ تھانہ اسلام پورہ اور اس کے ساتھ